नाज़रीन, अब मैं आपको चंद अल्फाज सुनाना चाहता हूं। ये मैं आपको लेकर चलता हूं आज़ाद कश्मीर। आज़ाद कश्मीर में अवाम के धरने अभी भी जारी हैं और जो ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी है उन्होंने कुछ अहम फैसले करने हैं। शायद आज के दिन में उनके ये फैसले हो जाएंगे और फिर पता चलेगा कि ये मामला किस तरफ को जाता है। अवाम आगे की तरफ बढ़ती है या यहीं पे रावला कोर्ट के अंदर वो धरने देकर बैठे रहेंगे। बहुत सारा प्रोपेगेंडा किया इन लोगों के बारे में। यानी पहले ये कहा गया टाउटों की जानिब से कि इनमें खवातीन की शमूलियत नहीं है, लिहाजा ये लोग जो हैं शरपसंद हैं, इन लोगों को रिजेक्ट कर दिया गया है। फिर खवातीन आ गई निकल के और पहली मरतबा आज़ाद कश्मीर की तारीख में खवातीन निकल कर आई और उन्होंने धरने में ना सिर्फ वो बैठी बड़ी तादाद में बल्कि उन्होंने धरने में तकारीर भी की। फिर दोबारा टाउटों ने मुंह खोला तो उन्होंने कहा जी खवातीन को बुलाकर क्रैकडाउन से बचने के लिए उन्हें ह्यूमन शील्ड बना लिया गया। अंदाजा करें आप बेशर्मी का। यानी पहले कह रहे हैं कि खवातीन नहीं है लिहाजा ये तहरीक फारग है। जब खवातीन आई तो उन्होंने कहा जी देखे खवातीन को आगे कर दिया ताकि वो सिक्योरिटी फोर्सेस के क्रैकडाउन से बच सकें। हालांकि उनके इतने सारे लोग शहीद हो गए हैं, लगातार उनके लोग जख्मी हो रहे हैं, बेशुमार उनके लोगों को जो है वो परेशान किया गया है, उनका नुकसान भी हो रहा है, माशी नुकसान भी उनका हो रहा है और उनका जानी नुकसान भी हो रहा है, उनका माली नुकसान भी हो रहा है। लेकिन इसके बावजूद वो लोग डट कर खड़े और मुकाबला कर रहे हैं। अब जरा आप सुने उमर नजीर कश्मीरी को। इन्होंने ये भी बोला कि लानत भेजते हैं इंडिया के मामलात के ऊपर और इन्होंने इंडिया से शिकायत भी की। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ हम हैं, पाकिस्तान के अवाम के साथ हम हैं और साथ में इन्होंने कहा कि ये जो हम पे इल्जाम लगाया जाता है उसकी तकलीफ का इजहार किया। तो एक तरफ काला चैनल है जिसको एजेंसियां चलाती हैं। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने सोशल मीडिया के मुकाबले में अपने कुछ चैनल्स लॉन्च किए थे जिनमें एक काला चैनल भी है। काले चैनल के और भी बहुत सारे छोटे छोटे इधर उधर उन्होंने ग्रुप बनाए हुए हैं। कुछ सहाफियों को उन्होंने बरतानिया में इधर उधर मुख्तलिफ मुल्कों में लॉन्च भी किया हुआ है काले चैनल के अंदर। तो ये जो काला चैनल जिसकी काली करतूतें हैं, इसके लोग दिन रात ये साबित करना चाह रहे थे कि ये जो कश्मीरियों की ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी है ये कोई जत्था है। लेकिन कश्मीरियों ने अपने इत्तेहाद से साबित किया कि वो जत्था नहीं बल्कि वो कश्मीरी अवाम है और वो अवाम की आवाज है। खवातीन भी उसमें निकल आई। फिर वो ये साबित करने पर लगे हुए थे कि ये इंडियन स्पॉन्सर्ड हैं और इंडिया इनको सपोर्ट कर रहा है और ये पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं या कश्मीर को इंडिया के साथ लेकर जाके मिलवाना चाहते हैं। कोई इस तरह की बातें उन्होंने करना शुरू की। लेकिन इन तमाम प्रोपेगेंडों का तोड़ ये चंद सेकंड की वीडियो के अंदर जो मैंने आपको सुनाई, ये 1 मिनट से भी छोटी वीडियो है, 2.5 मिनट का ये पूरा क्लिप है, मैंने ये सुना है। तो सारा प्रोपेगेंडा वाड़ के रख दिया उमर नजीर कश्मीरी ने। काला चैनल जो है उसकी सारी इन्वेस्टमेंट जाया हो गई। देखिए बयानिया ऐसे नहीं बनता, ये नफरत फैलाने का काम कर रहा है। जो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट या जो एजेंसियों ने काले चैनल या इस तरह के और चैनल्स बनाए हुए हैं उनके जरिए से वो लगातार नफरत फैला रहे हैं। उनके जरिए से वो लगातार पाकिस्तान को तोड़ने की साजिश कर रहे हैं। उनके जरिए से वो बिल्कुल वही काम कर रहे हैं जब बांग्लादेश टूटा था उस वक्त जनरल याया के लोग ये काम कर रहे थे, जो आज दोबारा से काले चैनल से और इस जैसे लोगों से ये काम करवाया जा रहा है। बहरहाल ये प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया। उमर नजीर कश्मीरी के मुंह से आपने सुन लिया तो अब टाउट्स क्या कहेंगे, अब वो किस तरीके से कश्मीरियों को गद्दार करार देंगे। ये गद्दार गद्दार कहने वाला सिलसिला बंद होना चाहिए। पाकिस्तान हम सबका है, हम सारे पाकिस्तान के मालिक हैं, हम सबको पाकिस्तान से एक जितना प्यार है। कोई यूनिफॉर्म के अंदर है, कोई यूनिफॉर्म के बगैर है। तो ऐसा नहीं है कि यूनिफॉर्म के अंदर जो है उसको ये हक हासिल है कि वो पाकिस्तान के सारे फैसले करे। पाकिस्तान के फैसले पाकिस्तान की अवाम करेगी और पाकिस्तान का हर शहरी पाकिस्तान का वफादार है। लोगों को गद्दार मत बनाओ। सबकी अपनी अपनी ओपिनियन होती है, इख्तलाफ राय को गद्दारी की वजह मत बनाया जाए। नाजरीन, यहां पे एक और बड़ी खबर है और बैनुल अक़वामी सतह पे अमेरिका और ईरान का मुआहिदा, और यह मामला अब काफी आगे बढ़ चुका है। डोनाल्ड ट्रंप ने भी अनाउंस किया था, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर ने भी अनाउंस किया है और उसके अलावा इस पे दीगर जगहों से भी अनाउंसमेंट्स आ रही हैं। यानी अब ईरान की तरफ से भी इसकी कंफर्मेशन आई है। तो वो कौन सी चीजें हैं जो ईरान और अमेरिका में तय पा रही हैं? ईरानी सोर्सेज ने 14 निकात बताए हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने इसको गैर संजीदगी कहा कि इन चीजों को भी पब्लिक नहीं करना चाहिए। दूसरा, डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि यूरोप के किसी मुल्क के अंदर ईरान के साथ मुआहिदा हो सकता है तो ये पाकिस्तान में होना चाहिए। वैसे उसूली तौर पे मेरी तो ये ख्वाहिश है, जितनी पाकिस्तान ने मेहनत की है, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप ने हमें तारीफों पे ही रखा हुआ है। बाकी रिलीफ उन्होंने सारे इंडिया को दिए हैं, पाकिस्तान को रिलीफ कोई दिया नहीं। बहरहाल जो मुआहिदे की शराइत हैं जो अभी तक मंजर आम पे आई और इन पे ये कहा जा रहा है कि फाइनल कुछ भी नहीं है, लेकिन जो चीजें मेन हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं।
اور آپ کو حیرت بھی ہوگی کہ یہ امریکہ نے جنگ کہاں سے جیتی ہے پھر۔ نمبر 1، لبنان سمیت تمام محاذوں پر جنگ کا فوری اور مستقل خاتمہ ہو جائے گا۔ نمبر 2، امریکہ کا ایران کے داخلی امور میں عدم مداخلت اور اسلامی جمہوریہ ایران کی خود مختاری کے احترام کا عہد۔ نمبر 3، 30 دن کے اندر بحری محاصرے کا مکمل خاتمہ امریکہ کرے گا اور ایران کے اطراف سے اپنی فوجیں واپس بلوا لے گا۔ نمبر 5، ایرانی انتظامات کے تحت، یہ جملہ آپ نے یاد رکھنا ہے، ایرانی انتظامات کے تحت 30 دن کے اندر آبنہ ہرمز کو دوبارہ کھول دیا جائے گا، یعنی ایرانی انتظامات کے تحت، پہلے کی طرح نہیں ہوگا۔ نمبر 6، تیل، پیٹروکیمیکل مصنوعات اور ان کے جو باقی چیزوں کی فروخت پر جو پابندیاں ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ ایران کو اپنی مالیاتی وسائل تک مکمل رسائی مل جائے گی۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کی جانب سے ایران کی تعمیر نو کے لیے $300 ارب کے منصوبے پیش کیے جائیں گے۔ نمبر 8، جوہری معاملات جو ہیں یہ سب سے امپورٹنٹ ہے، تمام بنیادی اور ثانوی امریکی پابندیوں اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل اور بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے بورڈ آف گورنرز کی قراردادوں کے خاتمے کے لیے 60 روزہ مذاکرات ہوں گے۔ نمبر 9، NPT معاہدے کے تحت ایران اس عہد کی تجدید کرتا ہے کہ وہ جوہری ہتھیار تیار نہیں کرے گا۔ نمبر 10، مذاکرات کے دوران امریکہ نے نہ تو خطے میں اپنی افواج میں اضافہ کرے گا اور نہ ہی کوئی نئی پابندی عائد کرے گا۔ نمبر 11، حتمی مذاکرات کے 60 روزہ مرحلے میں ایران کے $24 ارب جو منجمد اثاثے ہیں وہ آزاد کر دیے جائیں گے، جن میں سے نصف رقم مذاکرات شروع ہونے سے قبل ایران کے اختیار میں دے دی جائے گی۔ نمبر 12، معاہدے کے نفاذ کی نگرانی کے لیے ایک نگران طریقہ کار قائم کیا جائے گا۔ نمبر 13، حتمی معاہدے کی توسیع اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد کے ذریعے کی جائے گی، بہت امپورٹنٹ ہے۔ اور آخری جو اس کے اندر نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ منجمد اثاثوں کی نصف رقم کی بحالی، ایرانی تیل پر پابندیوں کی معطلی اور بحری محاصرے کے خاتمے سے قبل حتمی مذاکرات شروع نہیں ہوں گے۔ یہ آخری نقطہ ہے۔ اس میں جو ایران کا جو میزائل پروگرام اور جو اس کا ہتھیاروں کا جو پروگرام ہے اور جو اس کے مزاحمتی گروہوں کی حمایت کے موضوعات ہیں وہ اس میں ڈسکس نہیں ہوئے، جس پہ مجھے حیرت ہو رہی ہے۔ بہرحال سامنے آ جائے گا، جو امریکہ کی جانب سے بھی ہے اور جو ایران کی جانب سے وہ آپ کے سامنے آ گیا۔ اب ملتا جلتا جو امریکن مطالبات ہیں اور ایرانی مطالبات ہیں، ان کے بیچ میں کوئی MOU ہونا ہے تو دیکھتے ہیں یورپ میں ہوتا ہے یا کہاں پہ ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے۔ حکومت کی حالت واقعی بہت بدلی ہے اور واقعی میں اسٹیبلشمنٹ بھی اب تنگ آ گئی کہ جنازہ کب تک اٹھانا ہے ہم نے۔ ویسے تو پاکستانیوں نے اسٹیبلشمنٹ کا جنازہ اٹھایا ہوا ہے 70-80 سالوں سے، اور اب اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ خود ایک جنازہ آ گیا ہے اور ان کی اپنی کرتوتوں کی وجہ سے آیا۔ جن لوگوں کو لا کر انہوں نے مسلط کیا، ان کی نالائکی کا خمیازہ انہیں بھی بھگتنا پڑ رہا ہے۔ بہرحال اسٹیبلشمنٹ کی یا عاصم منیر صاحب کی اس وقت کی جو انشورنس پالیسی ہے وہ یہی والے حکمران ہیں اور کسی کے ساتھ ان کا گزارا ہو نہیں سکتا۔ جہاں پہ انصاف ہوگا، جہاں پہ رول آف لا آئے گا، وہاں پہ عاصم منیر صاحب کے لیے گنجائش کم ہو جائے گی، کیونکہ پاکستان میں ظلم اور زیادتی کے ساتھ ہی انہوں نے اپنا رجیم قائم رکھا ہوا ہے۔ بہرحال یہ اب وزراء کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ٹویٹس کریں، یعنی وفاقی وزراء کو ٹویٹ کرنے پڑ رہے ہیں۔ ان سب کو یہ کہا گیا کہ آپ سٹیٹمنٹ جاری کریں کہ ہم نے بڑا شاندار بجٹ جاری کر دیا جناب، بجٹ کے اندر یہ ریلیف دے دیا، وہ ریلیف دے دیا۔ اصل کہانی کچھ اور ہے اور وزراء بیچاروں سے جھوٹ بلوایا جا رہا ہے، کیونکہ اور کوئی جھوٹ بولنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ PMLN کے اپنے ذاتی دانشور، ان کے اپنے گھر کے صحافی، وہ سارے بھی اب تھو تھو کر رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بیڑا غرق کر کے رکھ دیا اکانومی کا، ہم اب آپ کا سپورٹ نہیں کر سکتے، اب ہم آپ کو کسی قسم کی سہولت نہیں دے سکتے۔ تو آپ کے لیے یہ سہولت اب میسر نہیں ہے، یعنی جتنا جھوٹ ہم بول سکتے تھے ہم نے بول دیا، اس سے زیادہ کیا بولیں؟ آپ نے بیڑا ہی غرق کر کے رکھ دیا عوام کا۔ آپ تو پروٹوکول کے ساتھ باہر نکلتے ہیں تو لوگ ہمیں جوتیاں ماریں گے۔ تو اب بہت سارے ایسے لوگ جو PMLN کی بلا وجہ تعریفیں کرتے تھے وہ بھی ہاتھ کھڑے کر گئے ہیں، یعنی بلاول نے، زرداری نے، انہوں نے بھی اپنے آپ کو اس بجٹ سے علیحدہ کرنے کی تیاری کر لی کہ جناب ہم نہیں ہیں، یہ جو کر رہی ہے نون لیگ کر رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ بھی اب نون لیگ کے خلاف بولنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو اب آخری حربہ یہ تھا کہ وزراء کو کہا گیا کہ یار تم لوگ تو ٹویٹ کرو نا، تم لوگ تو سب کہو کہ جناب بہت اچھی اکانومی، بہت اچھا بجٹ۔ وزراء کیا کہہ رہے ہیں؟ نمبر 1 جو وہ زور لگا رہے ہیں اس بات کے اوپر، جنگ کے حوالے سے وہ کہتے ہیں جی جنگ میں بڑا ریلیف دیا پاکستانی قوم کو پاکستانی وزیر اعظم نے۔ تو بات یہ ہے کہ جنگ کے دوران پوری دنیا میں جو سب سے قریب ملک تھا اس جنگ کے، ایران کے بالکل ساتھ پاکستان ہے نا، تو سب سے زیادہ امپیکٹ پاکستان پہ ڈال دیا پکڑ کے۔ یعنی ہماری پیٹرول کی سپلائی ایک دن نہیں رکی، ہمارے یہاں پہ وہ کہہ رہے تھے جی کنٹینروں ٹینکروں کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، ہمارے پاس مال آ رہا ہے، کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، تیل بھی آ رہا ہے، گیس بھی آ رہی ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے، یہ خود وزراء نے کہا ہوا ہے۔ لیکن اس کے باوجود پاکستان میں لوگوں کو ترسا دیا گیا، پوری دنیا میں سب سے زیادہ پیٹرولیم مصنوعات پہ قیمتیں پاکستان میں بڑھی
اور یہ عالمی قیمتوں کی وجہ سے نہیں بڑھی. دیکھیں عالمی قیمت میں جب اضافہ ہوتا تو کسی بھی ملک کے اندر پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہی ہوتا ہے, لیکن ہمارے یہاں پیٹرول کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوا, ہمارے یہاں پہ ٹیکسز میں اضافہ ہوا تھا. پیٹرول کی قیمت تو وہی پہ تھی, انہوں نے لیویاں اٹھا کے 100 سوا سو تک پہنچا دی. جو لیوی وصول کی جا رہی ہے یہ پیٹرول کی قیمت نہیں ہوتی, یہ سارے ٹیکس لینے کے بعد جو اضافی ٹیکس لیا جاتا ہے یہ وہ ہوتا ہے. تو اضافی ٹیکسز جو ہیں وہ بہت زیادہ انہوں نے وصول کیے. پوری دنیا میں جنگ کے بہانے جس ملک نے اپنی قوم کو لوٹا ہے وہ پاکستان ہے. تو وزراء کہہ رہے ہیں جناب جنگ میں بڑا اچھا کام کیا. پھر ریلیف کے دعوے کیے گئے کہ جناب عوام کو بہت ریلیف دیا گیا, یہ دعوے کیے جا رہے ہیں. کون سا ریلیف دیا عوام کو؟ جو 200 یونٹ تک کے لوگوں کے اوپر تھوڑی بہت سبسڈی تھی وہ بھی ختم کر دی گئی. عام آدمی بجلی کا بل 4 گنا پے کر رہا ہے. کئی لوگ بیچارے جو ہیں وہ فکس چارجز سے پریشان ہو گئے ہیں. جن لوگوں نے سولر لگائے تھے تنگ آ کے ان کی زندگی بھی عذاب بنا دی گئی ہے. انڈسٹری جو ہے وہ ساری کی ساری بٹھا دی گئی ہے. غریب آدمی, چھوٹی انڈسٹری, چھوٹا کاروباری لوگ, یہ سب بہت پریشان ہیں. آپ دیکھ لیں عید کے اوپر تاجروں نے پریس کانفرنس کر کے کہا کہ ہمارے یہاں پہ خریداری 70% کم ہو گئی ہے, ہماری سیل میں 70% تک کمی ہوئی ہے. یہ بہت بڑی کمی ہے. پاکستان کا پورا معیشت کا بھٹا ہی بیٹھ گیا, تو عام آدمی کو تو ریلیف ملا کوئی نہیں. اور حکومت کے اپنے لوگ کہہ رہے ہیں کہ 8.7 ارب ڈالر یہ اشرافیہ کے اوپر خرچ کر دیے گئے سبسڈیز قیمت کے اندر. ان کو یہ چھوٹ دے دی گئی, انہیں ریلیف دے دیا گیا. غریب آدمی کے لیے ٹکے کا ریلیف نہیں ہے, غریب آدمی کو کچھ نہیں دیا گیا, لیکن اشرافیہ کو کیا کچھ دیا گیا؟ اربوں ڈالرز کے ان کو ریلیف دے دیے گئے. یعنی جتنا پیسہ ہم نے 3 سال میں IMF سے لیا اتنا پیسہ ہم نے 1 سال میں اشرافیہ کی جیب میں ڈال دیا. یہ کیا پاکستان کے ساتھ. یعنی پاکستان جتنا بھی قرضہ لیتا ہے, یعنی روزانہ کے حساب سے اگر ہم کریں تو 20 سے 25 ارب روپے روز کے بنتے ہیں. 22-23 ارب روپے کے آس پاس کی وہ اماؤنٹ ہے. روزانہ پاکستان اتنا قرضہ لیتا ہے. تو یہ جتنا قرضہ پاکستان لیتا ہے یہ جاتا کہاں, اس کا تو حساب ہی کوئی نہیں ہے. لیکن اب پتا چل رہا ہے کہ یہ چھوٹ دی جاتی ہے اشرافیہ کو, الیٹ کلاس کو, اپنے آس پاس کے لوگوں کو. مگر مچھوں کو یہ پیسہ کھلایا جاتا ہے اور یہ ریلیف مگر مچھوں کو دیا گیا ہے, عام پاکستانیوں کو نہیں دیا گیا. پھر معاشی ترقی کے انہوں نے دعوے کر دیے. جہاں پہ عمران خان صاحب معاشی ترقی کے اشاریے چھوڑ کر گئے تھے نا, یہ اس کے آدھ میں بھی نہیں پہنچے ابھی تک. عمران خان صاحب جو ترقیاتی منصوبے ان کے دور میں چل رہے تھے وہ تو سارے بند ہو گئے, جنہوں نے بعد میں ڈیلیور کرنا تھا. ترقیاتی بجٹ جو ہے وہ انہوں نے آدھا کر دیا. پاکستان کے اندر کوئی نیا منصوبہ لگے گا نہیں, انہوں نے خود اناؤنس کر دیا. پاکستان میں جتنے پرانے بڑے منصوبے چل رہے تھے وہ سارے اب منجمد ہو جائیں گے, بند ہو جائیں گے, یہ بھی انہوں نے خود اناؤنس کر دیا. اور معیشت کی جو حالت انہوں نے کی ہے, ترقی تو بہت دور کی بات ہے, معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا, وہ وینٹیلیٹر پہ پڑی ہوئی ہے. اور یہ ان کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں. آج ان کو قرضہ ملنا بند ہو جائے اور آج ان کے وینٹیلیٹر اتار لیے جائیں تو ان کو صبح اناؤنس کرنا پڑ جائے گا کہ ہم دیوالیہ ہو چکے ہیں. تو یہ تو ڈونلڈ ٹرمپ کی خوشامد کر کر کے ادھر سے پیسہ لے, ادھر سے پیسہ لے, ادھار پیسہ پکڑ, قوم کے اوپر اضافی ٹیکسز لگا کے, بجلی اور گیس کی قیمتیں زیادہ کر کے, پیٹرولیم لیوی لگا کے کسی نہ کسی طرح یہ پہیا گھسیٹ رہے ہیں, کسی نہ کسی طرح یہ حکومت چلا رہے ہیں. ورنہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے. مہنگائی کا وہ کہتے نہیں خاتمہ کر دیا. کوئی ایک چیز بتائیں جو پہلے سے سستی ہو. بجلی پہلے سے مہنگی ہے, 1 گنا 2 گنا نہیں, اس سے بھی زیادہ مہنگی ہے. گیس پہلے سے مہنگی ہے, کوئی 2 4 5 گنا نہیں, 10 گنا مہنگی ہے. پیٹرول پہلے سے مہنگا ہے. کتنا مہنگا ہے؟ ڈبل سے بھی زیادہ قیمت کا ہے. اور کوئی چیزیں بتائیں. آٹا جو 1100 روپے کا ملتا تھا وہ 3000 کے آس پاس پہنچ جاتا ہے, وہ بھی پہلے سے مہنگا ہے. گھی, چاول, دودھ, دہی, انڈے, ہر چیز, جو چیز آپ اٹھائیں گے, سبزیاں اٹھا لیں, گوشت اٹھا لیں, ہر چیز پہلے سے بہت مہنگی ہے. تو انہوں نے کون سی چیز سستی کی ہے؟ وہ جو سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کا انہوں نے چھوٹا سا ایک اعلان کیا ہے, وہ نہ بھی کرتے تو کوئی فرق نہیں پڑنا تھا, وہ کر دیں گے تو بھی کوئی فرق نہیں پڑے گا. غریب آدمی کو انہوں نے پیس کے رکھ دیا. تنخواہ دار طبقہ سب سے زیادہ بوجھ اٹھا رہا ہے. غربت میں, بے روزگاری میں اور مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے. قرضوں میں حیران کن حد تک اضافہ ہوا ہے. ٹیکسوں میں اور لیویز میں انہوں نے بھرمار کر دی ہے. بیرونی سرمایہ کاری پاکستان میں لگاتار کم ہو رہی ہے. پاکستان میں ایکسپورٹس لگاتار گرتی چلی جا رہی ہیں. زراعت کی انہوں نے تباہی پھیر دی ہے. لوگ کھادیں نہیں خرید سکتے, ٹریکٹر نہیں خرید پا رہے. پانی کا مسئلہ بڑھتا جا رہا ہے. ٹیوب ویل چلانے کے لیے بھی کسانوں کے پاس پیسہ نہیں ہے. یہ پاکستان کے اندر انہوں نے زراعت کے ساتھ اور صنعت کے ساتھ کیا ہے. تعلیمی شعبے میں کیا کیا ذرا یہ آپ دیکھیں. یہ تیمور جھگڑا صاحب نے باقاعدہ اس کو ایک جگہ پہ
अनाउंस भी किया है। हायर एजुकेशन का जो मामला है पाकिस्तान में, ये वफाक के पास है। हायर एजुकेशन का जो शोबा है वो वफाक के पास है। तो यहां पे 278 यूनिवर्सिटियां हैं पाकिस्तान के पास, 278 ये यूनिवर्सिटियां हैं पाकिस्तान के पास, जिन्हें हायर एजुकेशन कमीशन बजट देता है। हायर एजुकेशन का जो बजट है 2022 से 2025 तक, यानी इमरान खान की हुकूमत गिरने से लेकर 2025 यानी पिछले साल तक 65 अरब रुपए इसका बजट रहा, उससे नहीं बढ़ाया गया। यानी आखिरी मर्तबा जो बजट बढ़ा वो इमरान खान साहब के दौर में बढ़ा, तब से लेकर अब तक ये 65 अरब का बजट ही रखा गया, उससे बढ़ाया नहीं गया। और इस साल भी उस बजट को 65 अरब रुपए ही रखा गया। अब आप अगर देखें तो ऐवान सदर का बजट बढ़ रहा है, वजीर आजम हाउस का बजट बढ़ रहा है, इनके जाती अखराजात बढ़ रहे हैं, जो वजारतें इनके काम की हैं वहां बजट बढ़ रहा है, दिफाई बजट हर साल बढ़ता चला जा रहा है, लेकिन तालीम का बजट नहीं बढ़ रहा। मुझे बताएं, पाकिस्तान को बम आगे लेकर जाएंगे या पाकिस्तान को तालीम आगे लेकर जाएगी? आप दिफाई बजट बढ़ाएं, जरूर बढ़ाएं, पाकिस्तान का दिफा मजबूत होना चाहिए, बहुत मजबूत होना चाहिए, लेकिन हम आगे तालीम के साथ जाएंगे, हम आगे हुनर के साथ जाएंगे। तालीम के ऊपर आप पैसा नहीं लगा रहे। ईरान ने जो पूरी दुनिया का मुकाबला किया है वो अपने इंजीनियर्स के जरिए किया, अपने डॉक्टर के जरिए किया, अपने पढ़े लिखे लोगों के जरिए किया। इस रीजन के अंदर तालीम में सबसे बेहतर हालत ईरान की है। वो कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहां पे तालीम नहीं है। इस रीजन का जो पूरा एक डाटा आया, मैंने कल आपको पढ़ के सुनाया, वहां पे नंबर 1 मुल्क ईरान है। सबसे ज्यादा टेक्निकल एजुकेशन हासिल करने वाले लोग वहां पे मौजूद हैं और वहां की यूनिवर्सिटियों में लोग बहुत आला तालीम हासिल कर रहे हैं। तो आपने क्या किया? आपको दिफा के लिए, आगे बढ़ने के लिए पढ़े लिखे लोगों की जरूरत है। तो हायर एजुकेशन कमीशन का बजट वो बढ़ नहीं रहा, वो वहां भी खड़ा हुआ है, लेकिन दिफा का बजट बढ़ रहा है, बाकी बहुत सारे शोबों में बजट बढ़ रहा है। जहां पे कमी है वो क्या है? तालीम में और सेहत में, आम आदमी की रिलीफ देने के मामलात में, या आम आदमी जहां से जिन चीजों से उठता है वहां पे वो बजट में कटौती लगा देते हैं, वहां पे बजट कम कर देते हैं। असद उमर ने एक बड़ा जबरदस्त इसका खुलासा बयान किया पूरे बजट का, और उन्होंने कहा जी, क्रक्स ऑफ फाइनेंस मिनिस्टर बजट स्पीच सो फार, कि जो बजट स्पीच की है ये फाइनेंस मिनिस्टर ने, वो ऐसा ही लगता है कि माई बॉस इज ग्रेट एंड हिज बॉस इज इवन ग्रेटर एंड ट्रंप लाइक्स बोथ ऑफ देम अलॉट। वो कह रहे हैं जी कि मेरा बॉस जो है ना वो बड़ा अजीम है और उसका बॉस जो है वो उससे भी ज्यादा अजीम है, और ट्रंप जो है वो हमारे दोनों बॉसेस को बहुत पसंद करता है। बस यही है कहानी लग रही है बजट स्पीच में। यानी मैं वो पढ़ रहा था बजट स्पीच, उसमें जनाब फील्ड मार्शल की तारीफें हो रही हैं भाई, आर्मी चीफ की तारीफें बजट स्पीच में कहां से आ गई भाई? वो एक बजट है, एक ऐसी दस्तावेज है जिससे अपने पाकिस्तान को चलाना है। वह मईशत की बात करें, आप बताएं अपने मईशत के अंदर कौन से अहदाफ हासिल किए, फिर आप बताएं उन अहदाफ से अगले टारगेट आपके क्या हैं, कौन से टारगेट आपके पूरे हुए, कौन से टारगेट आपके पूरे होने हैं। जो उठता है वो फील्ड मार्शल की तारीफें शुरू कर देता है। वो ऐसा लगता है पूरा निजाम फील्ड मार्शल के जूते पॉलिश करने के ऊपर खड़ा है। ये शहबाज शरीफ साहब ने ऐसी तरह डाली है, ये गए जाके अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर शर्मिंदा करवाया, वहां पे फील्ड मार्शल की तारीफें कर दी पकड़ के। कोई एक फोरम नहीं है जहां पे ये फील्ड मार्शल की तारीफ करना भूलते हो। एक सरकारी मुलाजिम है, वो बेचारा अपना काम कर रहा है, उसको अपना काम करने दो, वो रिटायर हो गया, अपने घर जाए। इन्होंने उठा के उसको पता नहीं क्या बना दिया। देखिए, नॉर्मलाइज करें चीजों को, पाकिस्तान को एक नॉर्मल मुल्क की तरह चलने दें, सरकारी मुलाजिम को सरकारी मुलाजिम रहने दें। ये जो चीजें हैं, इन्होंने ही पाकिस्तान को हमेशा नुकसान पहुंचाया। फिर डिक्टेटर आ जाते हैं यहां पे, लंबे लंबे अरसे तक बैठे रहते हैं, फिर उठते ही नहीं है। नाजरीन, एक बात और मैं यहां पे आपको याद दिलाना चाहूंगा कि बिलावल और उसके वालिद आसिफ जरदारी, इन दोनों ने हर गलत काम में नून लीग का पूरा पूरा साथ दिया, चाहे वो आईनी तरामीम हो, चाहे वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हाथ मजबूत करना हो,